بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولانا رومی رحمہ اللہ تعالی، اگر تم قرآن کو آنکھوں سے دیکھو گے تو الفاظ نظر آئیں گے، دماغ سے دیکھو گے تو علم نظر آئے گا، دل سے دیکھو گے تو محبت نظر آئے گی، اور اگر اپنی روح سے دیکھو گے تو تمہیں خدا نظر آئے گا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں مظہر ٹی وی آفیشیل یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔